अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दस्तक में मैं हूं आपका होस्ट मंसूर खान। नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिज़ा फरमाया, यकीनन इस वक्त पाकिस्तान में एक अहम मौजू के तौर पे जो है वो मंदिर की तामीर के हवाले से जो है वो डिस्कशन जारी है। ना सिर्फ मीडिया पे बल्कि सोशल मीडिया पे भी जो है वो हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म के रिमार्क्स हैं। अगर किसी भी माशरे की अगर बात कर ली जाए तो यकीनन जो है वो उस माशरे के अंदर मुख्तलिफ जो है वो ख़यालात के हामिल लोग जो है वो मौजूद होते हैं। इसका मुज़ाहरा जो है वो ना सिर्फ हमने पाकिस्तान में बल्कि यूरोप में, मिडल ईस्ट में, हर जगह जो है वो इसका मुज़ाहरा हमने देखा कि एक्सट्रीमिस्ट, अगर एक्सट्रीमिज़म की बात कर ली जाए, एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के जो लोग हैं उनकी बात कर ली जाए तो वो आपको पूरी दुनिया में नज़र आते हैं। अभी हालिया जो न्यूजीलैंड का वाक़या था जो एक वाज़ेह दलील है इस चीज़ की। इसके अलावा यूरोप में जो है और अमेरिका में मुख्तलिफ़ किस्म के इंसिडेंट्स हमारे सामने होते रहते हैं। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है यकीनन एक बहुत कहा जाए तो बहुत मामूली सा मसला था, लेकिन उसको एक मुअम्मा बना दिया गया और आज जो है वो यकीनन हुकूमत पाकिस्तान को जो है वो मुश्किलात इस पर दरपेश हैं कि इस मंदिर की तामीर को जो है वो कैसे मुमकिन बनाया जाए, जबकि पाकिस्तान की जो बुनियादी असास है या इस्लाम की भी अगर बुनियादी असास की बात कर ली जाए तो यकीनन किसी भी इस्लामी माशरे में रहने वाली जितनी भी अक़लियतें हैं, जैसी किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, उनको यकीनन जो है वो मुकम्मल आज़ादी होनी चाहिए। और रियासत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है या किसी भी इस्लामी रियासत की ज़िम्मेदारी है कि अक़लियतों को मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाए और उनके जो हुकूक़ हैं उनको बिल्कुल उसी तरीके से दिए जाएँ जैसे कि वहाँ पर रहने वाले मुस्लिम या दीगर अक़लियतों का इससे ताल्लुक़ है। यही आज का हमारा प्रोग्राम का मौजू है और इसी पे बात करने के लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रमेश कुमार साहब, उनके साथ साथ हमारे साथ मौजूद होंगे क़िबला अयाज साहब, चेयरमैन इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, जबकि हमें ज्वाइन किया है समाजी कारकुन है जिब्रान नासिर साहब। सबसे पहले रमेश कुमार साहब के पास मैं जाना चाहूँगा। रमेश साहब, ये जो मौजूदा सूरत हाल है यकीनन हमें इस वक्त हुकूमत को जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंजेस का सामना है और इसी दौरान ये जो एक हालात जो है वो आपके सामने हैं, ख़ास तौर पे मंदिर की तामीर के हवाले से हुकूमत को किस किस्म के प्रेशर्स का सामना है और ये मामला किस हद तक जो है वो आपको लगता है कि मुमकिनात में से कि हल तलब है? रमेश कुमार साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? रमेश कुमार साहब को शायद हमारी आवाज़ नहीं जा पा रही है। क़िबला अयाज साहब, यही सवाल मेरा आपसे है कि बहरहाल मतलब किसी भी हवाले से अगर देखा जाए तो किसी भी मंदिर की, मस्जिद की तामीर पे या किसी भी इबादत गाह की तामीर पे किसी किस्म की पाबंदी हमें किसी सूरत भी नहीं दिखाई देती है, ना अखलाकी तौर पर, ना समाजी तौर पर, ना मजहबी तौर पर। तो क्यों कर ये जो एक्सट्रीमिज्म एक पहलू है ये हमारे सामने आता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल है और आपने बहुत अच्छे लोगों को, स्कॉलर्स को बुलाया है जो इस मसले को बखूबी समझते हैं। हमारे पास तो ये मसला आया है हुकूमत की तरफ से मोहतरम वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पर और हम इस पर काम कर रहे हैं और हमने इसमें बड़ी यानी अमीक तरीके से देखने की कोशिश कर रहे हैं कि हम इसकी इब्तिदा करें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस मुआहदे से कि जो मुआहदा नजरान के मसीहियों के साथ हुआ था और इसके बाद खिलाफत राशिदा के जो मुआहदे हैं उनका मुताला करें। फिर दरमियान में जो मुसलमानों के गलबे का दौर था उसमें क्या रवैये रहे और इसके बाद जब कौमी रियासतें कायम हुई तो कौमी रियासतों के बाद की जो सूरत हाल है कि इसमें अब बिलखुसूस पाकिस्तान के तनाजुर में कि जो हमारे गैर मुस्लिम हैं, बिलखुसूस हिंदू, ये कोई जबरदस्ती हमने फतह करके ये मुल्क नहीं बनाया बल्कि एक माहिदे के नतीजे में पाकिस्तान बना है। तो उनकी हैसियत जो है ये बराबर शहरियों की है और इस वजह से जो नेहरू लियाकत एग्रीमेंट है 1950 का वो और पाकिस्तान का आईन 1973 का कि जिस पे अपने वक्त के जय्यद तरीन उलमाए किराम के दस्तखत हैं, हजरत मौलाना मुफ्ती महमूद रहमहुल्लाह, मौलाना गुलाम गौस हजारवी रहमहुल्लाह, मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमहुल्लाह और फिर जमात इस्लामी की पूरी फिक्र का इनेकास प्रोफेसर गफूर साहब की सूरत में। तो ये तमाम हम देख रहे हैं और आज हमने फैसला किया कि हमने जो पुराने मंदिर हैं इस्लामाबाद में उनको भी देखना है
اور ان کا یہ حق کہ یہ صرف مندر سے زیادہ یہ کمیونٹی سینٹر اور شمشان گھاٹ کا یہ ان کا وہ بنیادی مطالبہ تھا، اور جو انہوں نے اس کے لیے پروپوزل بھی بھیجی تھی تو وہ یہی تھی. تو اب شمشان گھاٹ جو ہے یہ یعنی مردوں کو مذہبی رسومات اور مذہبی طریقے سے احترام کے ساتھ دفن کرنا یا جلانا بالکل یہ انسانی حق ہے. اور پھر ان کی آبادی بڑھ گئی ہے تو پھر ہولی یا دیوالی یہ ظاہر ہے کہ اب گھروں میں ہونا ممکن ہے، تو کمیونٹی سینٹر کا بھی ان کا حق ہے. نئے جو پرانے مندر ہیں وہ پرانے مندر جو ہیں ان کی تزئین و آرائش، ان کی ریپیئر یہ ان کا حق ہے. اس پہ تو اتفاق ہے. اس وقت ہمارے سامنے جو مسئلہ آیا ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیا نئی عبادت گاہ بن سکتی ہے، نمبر 1. دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا اس کے لیے حکومت کوئی فنڈ دے سکتی ہے. تو یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں اور انشاءاللہ بہتر طریقے سے ہم اس کے حل کی طرف چلے جائیں گے. جبران کیسے دیکھتے ہیں اس صورتحال کو، بالخصوص سوشل میڈیا پہ جس قسم کا کرٹیسزم ہو رہا ہے، اس کو اسلامی مسئلہ بنا دیا گیا ہے، حالانکہ اگر مطلب اوور آل اگر اسلام کی اساس کی بات کی جائے تو مطلب دین سے اس کے سارے معاملے کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیں یہی کہا گیا جو معقول لوگ تھے، معقول لوگوں نے یہی چیئرمین صاحب میں آپ کے پاس آتا ہوں، میں جبران ناصر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. حضور دیکھیے، یہ ہدایت کے لیے یا ویسے اپنے اعمال کو ریفلیکٹ کرنے کے لیے کوئی ریاست مدینہ کا سیاسی فلسفہ اپنانا چاہتا ہے، اچھی بات ہے، مگر ہم جس بارے میں بات کر رہے ہیں وہ ایک سیاسی فلسفہ نہیں ہے مگر ایک قانونی حقیقت ہے جس کا نام پاکستان ہے، جو 73 کے آئین میں آنے والی ریاست کا نام ہے، جس میں ایک ایگزیکٹو حکومت ہے، ایک مقننہ پارلیمان ہے، ایک جوڈیشری عدلیہ ہے، ساتھ میں اس کے زیر اہتمام بہت سارے ادارے ہیں جس میں ملٹری بھی فورسز اور ساری چیزیں آتی ہیں. اب اس حوالے سے جو ریاست وجود میں آئی ہے اس میں ہم نے یہ یقینی بنایا ہے کہ جو اس کی مجلس شورا ہے، یعنی کہ جو ہمارے پرانے ریاست کے تصور میں غیر مسلموں کے حوالے سے حاکم اور محکوم کا ایک رشتہ ہے، ذمہ ہونے کا رشتہ ہے، اس تصور کو بالکل اس کے برخلاف جو ہے وہ ہم نے مجلس شورا کے اندر جہاں فیصلے لیے جائیں گے، ملک کی قانون سازی ہوگی، وہاں پہ ہم نے اپنے غیر مسلمان پاکستانی بہن بھائیوں کو جگہ دی ہے. اس کے بعد یہ بات آتی ہے ساتھ میں کہ جو ہمارا آئین ہے وہ تمام کسی بھی مذہب یا جنس یا صنف یا زبان یا رنگ و نسل کی بنیاد پہ حقوق کے حوالے سے فرق نہیں کرتا. تیسری بات میں یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں جی، آپ یہ اس لیے بھی جو ایک مسئلہ بنا لیتے ہیں کہ جی یہ حاکم محکوم ہے یا یہ ذمہ ہے، رائٹ نہیں ہے کہ آپ ساری بیت المال سے، مسلمانوں کے بیت المال سے جو بات کی جا رہی ہے کہ جی ان کی مندر کی تعمیر کی جائے کہ نہ کی جائے، تو یاد رکھیے کہ جو سیلز ٹیکس ہے وہ بغیر کسی فرق کے پاکستان کی ریاست فرق سے لے رہی ہے. پراپرٹی ٹیکس، انکم ٹیکس، ایگریکلچر ٹیکس، کارپوریشن ٹیکس، کمرشل ٹیکس، ہر قسم کا جو ٹیکس ہے وہ لے رہی ہے. کوئی جزیے یا زکوٰۃ کا فرق نہیں ہے. تو نہ ہماری اسٹرکچر میں، نہ عملی طور پہ، نہ قانونی آئینی طور کے اوپر اس حوالے سے کوئی فرق ہے. میں ایک بات لیکن ضرور یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں، ہمیں جب ہم یہ ذکر کرتے ہیں نا کہ ہمیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا وہ معاہدہ یاد ہونا چاہیے، خدارا میری تو روح کہاں جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے الفاظ کیا ادا کیے ہیں خلفائے وقت نے اس وقت، کہ یہ جو وعدہ کر رہا ہے خلیفہ، یا وعدہ کر رہا ہے خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بحاف پہ، اور جو اس وعدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے وہ اللہ اور رسول کے وعدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے. تو جب آپ یہ وعدہ یاد کر لیتے ہیں تو پھر خدارا پوری کوشش کیجئے کہ اس کی خلاف ورزی نہ ہو. قبلہ ایسا یہ جس طریقے سے جبران نے ہائی لائٹ کیا تو یقیناً وہ بالکل برابر کے شہری ہیں، اسی طرح ٹیکسز دے رہے ہیں، تو بیت المال سے اگر کسی بھی سطح پر کسی کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے، تمام تر پاکستان کے شہری اسی طریقے سے جیسے ہندو ہیں ویسے مسلمان ہیں یا دیگر قومیتیں ہیں، تو کیوں نہیں ان کو جو ہے وہ اس بنیاد پر جو ہے وہ اس کا حق دیا جا سکتا ہے؟ قبلہ ایسا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ یہ میں مجھ سے سوال ہے. ہاں دیکھیں، مسئلے کے حل کی طرف اگر ہم جائیں تو ایک اور گنجائش موجود ہے کہ جس کی طرف لوگوں کی توجہ نہیں ہے، اور وہ ہے کہ بہت بڑا ایک فنڈ ہے اور ادارہ ہے
मतरूका वक्फ इमलाक, बिल्कुल, प्रॉपर्टी बोर्ड, ट्रस्ट प्रॉपर्टी, जो कि खालिसतन अक़लियतों की का बजट है, अक़लियतों का फंड है, और ये अक़लियती जो मुकामात हैं उनके किरायों से या लीज से ये आमदन आई है। तो अगर रियासत चाहे तो कोई ना कोई सूरत इसकी मुमकिन है, ऐसी मुमकिन है कि जिसमें जो हमारे शरीयत के हवाले से एतराज़ करने वाले लोग हैं, यकीनन उनको भी कोई एतराज़ नहीं। बिल्कुल, उनको भी तशफ़ी हो जाएगी। इसके यकीनन दीगर पहलू भी हैं कि इसका दुनिया भर में क्या इम्पैक्ट जाएगा इस वक्त, अगर इसको कंपेयर किया जाए दुनिया भर के मामला से, या बिलखुसूस भारत के हवाले से जो है वो ज़्यादा बात की जाती है कि हम मुसलमानों के साथ जो है वो मुख्तलिफ किस्म के हालात पैदा किए जा रहे हैं और जुल्म और तशद्दुद की तरफ जो है वो मामला बहुत तेज़ी से रवा दवा हैं। लेकिन उसको कहीं भी किसी भी इस्लामी माशरे से इसको कैसे कंपेयर किया जा सकता है? एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हम जिक्र कर रहे थे इस्लामाबाद में जिस मंदिर की बुनियाद रख दी गई है और उसके बाद जो कंट्रोवर्सीज खड़ी हो गई हैं, इससे पहले यकीनन ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हम रहते हैं पाकिस्तानी माशरे में कि और गुज़िश्ता कई दिहाइयों से जिस किस्म का मतलब पाकिस्तान में इस्लाम को और तशद्दुद को या टेररिज्म को जो है वो पूरी दुनिया में जिस तरीके से लेबल किया गया एक साथ करके, ये वो तमाम पहलू हैं कि जिसको जो है वो यकीनन इन तमाम तर मामलात में बहुत ज़रूरी है कि इसके साथ देखा जाना चाहिए। अभी हालिया दिनों में यकीनन PTI की हुकूमत से बेतहाशा इख्तलाफात हो सकते हैं और या उस पर जो है वो नुक्ताचीनी की जा सकती है, लेकिन हालिया दिनों में होने वाले जो वाक़यात हैं यकीनन इससे पाकिस्तान का जो इमेज था या वो जो नेगेटिव जो इम्पैक्ट जा रहा था, जो लेबलिंग थी दहशतगर्दी की, उस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा। जिसमें करतारपुर राहदारी का मामला था या जो भारतीय पायलट की गिरफ्तारी और उसकी रिहाई का मामला था, ये वो चीज़ें हैं कि जो आपका इमेज जो है वो यकीनन दुनिया भर में बेहतर कर सकती हैं। जिब्रान, कैसे देखते हैं इस तमाम तर सूरत हाल में इस किस्म का क्रिटिसिज्म, यानी कि हम कहीं ना कहीं आज भी जो है उस एक्सट्रीमिज्म में फंसे हुए हैं जिसको हम दावा किया जाता है कि हमने बड़ी हद तक ख़त्म कर दिया है? सर देखें, बेहतर तो होता कोई सोशल एंथ्रोपोलॉजिस्ट आपके शो पे आके इस पर तबसरा करते, मगर मेरी अदना राय के अंदर मसला ये है कि हमारी जो नैरेटिव बिल्डिंग है मजहबी तौर पे, सियासी तौर पे या तालीमी तौर पे, वो ये कर दी गई है कि हम बतौर पाकिस्तानी और बतौर मुस्लिम अपनी शनाख्त में फ़र्क नहीं कर पाते। अब दोनों सूरत हाल के अंदर जो है पाकिस्तान की अक्सरियत बतौर पाकिस्तानी और बतौर मुस्लिम जो है, जब वो दुनिया की तरफ देखती है तो एक कहीं ना कहीं एहसास कमतरी का शिकार होता है। ये मतलब कि हम वो कौम है जितना खुश होती है कि भाई हमारा वज़ीर आज़म पर्ची नहीं पकड़ रहा, डायरेक्ट बात कर पा रहा दूसरे सदर से। ये फ़र्क नहीं पड़ता कि दूसरे सदर ने हमें कुछ इनायत किया भी कि नहीं किया, कि बस बात करने की और तकरीर करने के हमें इतने नंबर मिल जाते हैं जो कि हम मुस्बत मकाम से सोच रहे हैं। इसी तरीके से बतौर मुसलमान भी जो है हमें एहसास कमतरी का एहसास होता है, चूँकि कोई इजादात, कोई नई तहकीक या कोई नए बिजनेसेस या इंटरनेट टेक्नोलॉजी या IT की दुनिया या वो एरोस्पेस हो, उस पर कमांड जो है वो मगरबी मुल्कों की है, यूरोप की है, अमेरिका की है और बाकी रियासतों की है। तो हमें जो उसका गुस्सा है ना कि फिर हम फतह क्या करें, तो हमें शायद फतह करने के लिए अपने मुल्क में जो गैर मुसलमान नजर आते हैं उनको पता नहीं क्यों हम तशबीह देना शुरू कर देते हैं। हम आज तक हिंदू और इंडियन में फ़र्क नहीं कर पाए, हम आज तक जो है वेस्ट में और क्रिश्चियन में फ़र्क नहीं कर पाए। तो ये कुछ बुनियादी मसाइल हमारे हैं कि फिर वो गुस्सा कहीं और नहीं निकलता। तो फिर एक नौजवान जाता है जो मंदिर की बुनियाद जहाँ रखी गई है वहाँ की टूटी फूटी दीवार और तोड़ देता है, फिर वहाँ खड़े होकर मलबे पे अजान देता है और उसको लगता है वो दौरे हाजिर का महमूद गजनवी है। तो इसलिए बहुत सारी चीजें हैं जो बदलने की जरूरत है। मैं गुस्सा नहीं कर सकता उस नौजवान के ऊपर, मैं तो उल्टा मायूस हूं कि हमने एक पोटेंशियल दिमाग को जो कि एक राइजिंग हम वो कल्चर नहीं डेवलप कर सके, ना कोई इस्लामी जमहूरी पाकिस्तान का कोई कल्चर डेवलप कर सके और ना ही जो है वो इस्लाम का तशक्कुस जिसको कहा जाता है उसको जो है वो हम उस तरीके से उजागर कर सके। मौलाना हनीफ जालंधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया, सेक्रेटरी जनरल है वफाकुल मदारिस अल अरबिया पाकिस्तान और मेंबर इस्लामी नजरियाती कौंसिल। मौलाना साहब, कैसे देखते हैं इस सूरत हाल को, इसको क्यों इतना कंट्रोवर्शियल बना दिया गया है?
حکومت کی غیر دانشمندانہ حکمت عملی ہے. اگر اس کو پاکستان کے دستور اور آئین کی روشنی میں اور ملک کے قانون کی روشنی میں ایک جنرل مسئلے کے طور پر دیکھا جاتا اور دیکھا جانا چاہیے تو اس طرح کی صورتحال پیدا نہ ہوتی. اس اقدام سے پاکستان کے اندر جو موجود مسلمان اور ہندو ہیں ان کے درمیان دوری اور تفریق پیدا کرنے کی ایک ناکام کوشش کی جا رہی ہے اور انشاءاللہ یہ ناکام ہوگی. الحمدللہ پاکستان میں موجود مسلمانوں نے ہمیشہ یہاں رہنے والے غیر مسلموں کے حقوق کا خیال کیا ہے اور کوئی ایک آدھ ایسا جو واقعہ ہوتا ہے اس کی بنیاد پر آپ پورے ملک کے مسلمانوں کے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتے کہ ان کا کوئی امتیازی رویہ ہوتا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں انصاف اور زمینی حقائق کے مطابق نہیں ہوگا. کشمیر میں ایک عرصے سے جو مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے یہ ہندوستان میں ہو رہا ہے. الحمدللہ پاکستان کے اندر مسلمانوں نے کبھی اس کے رد عمل کے طور پر ہندوؤں کو اس کا ذمہ دار نہیں سمجھا. اس کو انڈین گورنمنٹ آرمی اور اداروں کو اس کا ذمہ دار بنایا, لیکن یہ نہیں ہے کہ وہ ایک مذہب سے وابستہ لوگوں کو اس کا ذمہ دار سمجھتے ہوں. بابری مسجد کے ساتھ جو ہوا ہے اس کے باوجود پاکستان میں کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. اصل تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ ایک روٹین ورک کے طور پر اگر کسی کو اپنے کسی نئے عبادت خانے کی ضرورت ہے تو جو ملک کا قانون ہے اصول ہے اس کے مطابق, اور وہ پوری دنیا میں ہوتا ہے. آپ یورپ کی دنیا میں چلے جائیں وہاں پر بھی ہے, آپ کو اگر مسجد بنانی ہے تو آپ اس ملک کے قانون کے مطابق چلیں گے. آپ وہاں درخواست دیں گے, وہاں اپنی کمیونٹی کو ثابت کریں گے کہ واقعی ہم یہاں میجارٹی میں ہیں اور اس ایریے میں ہمیں ایک عبادت کے لیے عبادت خانے کی ضرورت ہے, اور پھر وہ وہاں لوکل آبادی سے پوچھتے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں ایک پاکستان کو مسلمانوں کو بدنام کرنے کے لیے کچھ قوتیں ہیں جو اس طرح کے ایشو نان ایشو کو ایشو بنا کر پیش کرتی ہیں اور اس سے پھر ملک کو اور پاکستان مسلمانوں کو بدنام کیا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں, میں نے دنیا دیکھی ہے جتنا منارٹیز کو پاکستان میں الحمدللہ حقوق حاصل ہیں شاید دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوگا. آپ دیکھ لیں کہ ہمارے ملک میں ریزرو سیٹس بلدیاتی اداروں سے لے کر سینٹ تک الحمدللہ موجود ہیں نان مسلموں کے لیے. میں تو بلکہ یہ بھی کہا کرتا ہوں کہ ان کو منارٹی نہ کہا جائے تاکہ یہ تاثر نہ ہو کہ وہ نمبر 2 شہری ہیں, بلکہ مسلمان اور نان مسلم کی تعبیر کی جائے, میجارٹی اور منارٹی کی تعبیر اختیار نہ کی جائے. تو یہاں الحمدللہ ان کے اپنے تعلیمی ادارے ہیں, ان کو تجارت میں کاروبار میں پورا اختیار اور آزادی ہے, اور اسی طرح پر وہ یہاں زمین خرید سکتے ہیں, بیچ سکتے ہیں, بزنس کر سکتے ہیں, فیکٹری لگا سکتے ہیں, وہ اپنے مذہبی رسومات اور عبادات کر سکتے ہیں. کبھی آج تک اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی گئی. یہ جب کوئی ایسی اقدام ہوتا ہے اور خود حکومت کی طرف سے ہوتا ہے اور غیر ذمہ دار لوگوں کی طرف سے ہوتا ہے اور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی منصوبہ ہوتا ہے تو اس سے یہ گویا ایک ملک کے اندر بنیاد رکھ دیتے ہیں دوری کی اور اس طرح کے انتشار کی. مولانا صاحب, یہ بہرحال علماء اکرام کی ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ اس کو اس حوالے سے جو ہے وہ نیریٹو بلڈنگ کی جائے, کیونکہ اس کو ملٹیپل ڈائمنشنز میں اگر دیکھا جا سکتا ہے. انٹرنیشنلی مسلمانوں کا جو امیج ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ اس کو دیکھنا بہت ضروری ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ مسلمان ایک امتیازی رویے کا شکار ہیں. اسلامو فوبیا دنیا میں ہے اور میڈیا بھی ان کے کنٹرول میں ہے, جنہوں نے اسلام کو ٹارگٹ کیا, مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا اور مسلمانوں کو دنیا میں اور اسلام کو بطور انتہا پسند اور متشددانہ طور پر پیش کیا. کیا آپ بتائیے, کیا انڈیا میں مسلمانوں کے ساتھ, جبکہ وہ سیکولر ملک ہے اور سیکولر اسٹیٹ ہے, وہاں کیا وہاں اس کو ہندو ریاست نہیں بنایا جا رہا؟ وہاں جو قانون بنایا گیا اس قانون کی وجہ سے کیا مسلمانوں کے ساتھ امتیازی سلوک نہیں ہو رہا؟ اور دنیا میں بے شمار ممالک ہیں جہاں مسلمانوں کے ساتھ امتیازی رویہ اور امتیازی سلوک ہو رہے ہیں. آپ حال میں دیکھ لیں فلسطین میں اور بیت المقدس میں کیا ہو رہا ہے. آپ اسپین میں دیکھ لیں کہ مسجد قرطبہ جو مسلمانوں کی ایک تاریخی مسجد ہے اس کو چرچ میں تبدیل کر دیا گیا. وہاں آج مسلمان کو نماز پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. تو اس کے اوپر کیوں نہیں بات ہوتی کہ کرسچن یا ہندو یا یہودی یا ان کے وہ مسلمانوں کے مولانا صاحب, یہ تو مطلب یہ اس کی جسٹیفیکیشن تو نہیں ہے کہ اس کے لیے پاکستان میں مندر کو روک دیا جائے؟ قطعاً نہیں ہے, یہ اس بنیاد پر روکا بھی نہیں جا رہا. وہ تو یہ ہے کہ وہ وہاں ثابت کریں کہ ہماری کمیونٹی موجود ہے, میجارٹی ہے, جس ایریے میں وہ مندر ہے کیا وہاں مندر کی ضرورت ہے؟ یہ تو اب ان سوالوں کا جواب ہونا چاہیے نا. پاکستان میں اور مندر نہیں ہے, پاکستان میں کتنے مندر ہیں؟ اور ایک بڑا بنیادی سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ بیت المال سے یہ مندر بن سکتا ہے یا نہیں بن سکتا؟
یہ اسلامی نظارتی کونسل کے پاس سوال گیا ہے، وہ انشاءاللہ اس کا جائزہ لے گی، قرآن و سنت کی روشنی میں، دستور پاکستان کی روشنی میں، قوانین کی روشنی میں، عالمی معاہدات کی روشنی میں اور دیگر ممالک کے اندر جو صورتحال ہے اس کی روشنی میں انشاءاللہ چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قبلہ ایاز صاحب، اس وقت آپ کو کیا دشواری ہے یہ اس کو کسی نتیجے پہ پہنچانے میں؟ نہیں، کوئی دشواری نہیں ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے اس میں ایک بہت علمی کام کرنا ہے، علماء کرام کے ساتھ مشاورت ہے، ہم نے جو موجود منظر ہیں ان کو دیکھنا ہے، CDA سے معلومات حاصل کرنی ہے تاکہ ہمارے پاس مکمل فائل بن جائے، پھر اس فائل کی بنیاد پہ ہم نے آگے بڑھنا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی معاہدات مسیحیوں کے ساتھ، پھر فقہی احکامات، موجودہ قانون۔ تو یہ وقت طلب تو ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ فوری طور پہ ہم اس کا تیار جواب دے دیں۔ یقیناً ہم نے محنت کرنی ہے اور عمیق طریقے سے، اور کوشش ہماری یہ ہوگی کہ جو ہماری سفارش ہو، جو ہماری رائے ہو، وہ ہر لحاظ سے مستند دلائل کی اساس پر۔ ایک پہلو تو آپ نے بالکل بڑا واضح کر دیا نا کہ ویکیو پراپرٹی بورڈ جو ہے وہ یقیناً انہی کے اداروں کا ایک حصہ ہوتا ہے جو پاکستانی ریاست کو ملتا ہے، اس سے بھی بن سکتا ہے، لیکن ایک بڑا بنیادی پہلو ہے کہ کیوں دیگر جو قومیتیں ہیں، اقلیتیں آپ کہہ لیں، یہ بھی تو اسی طریقے سے کنٹریبیوٹ کرتی ہیں جیسے ایک عام پاکستانی کرتا ہے۔ میرے لیے آپ کے سوال کا مفہوم واضح نہیں ہے۔ یہ کیسے الگ ہو سکتے ہیں؟ میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ جبکہ یہ اسی طریقے سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں جیسے ایک مسلمان کر رہا ہے، جیسے ایک عیسائی کر رہا ہے پاکستان میں رہتے ہوئے۔ نہیں، وہ تو ایک فقہی سوال ہے ہمارے سامنے۔ وہ فقہی سوال یہ ہے کہ آیا جو ہمارے مسلمانوں کا پیسہ ہے، مسلمانوں کی رقم ہے، کیا اس سے ایک غیر مسلم عبادت خانہ بن سکتا ہے؟ تو اس کا میں نے یہ جواب دیا کہ ریاست کے اندر گنجائشیں بہت ہوتی ہیں۔ اس سوال پہ ہم غور کر رہے ہیں کہ جو متروکہ وقف املاک کا ٹرسٹ ہے، بورڈ ہے، اس کے اندر جو فنڈ ہیں جو کہ خالصتاً اقلیتوں کے فنڈ ہیں، اس کی طرف توجہ کیوں نہیں جاتی؟ یہ گنجائش موجود ہے جس کا ہم جائزہ لے رہے ہیں اور اس پر پوری تفصیل سے انشاءاللہ ہماری رپورٹ میں گفتگو ہوگی۔ ایسا متروکہ املاک کا تو بالکل یقیناً وہ ایک پہلو بالکل الگ ہے، لیکن یہ جو سوال ہے کہ یہ مسلمانوں کے پیسے سے مندر بن سکتا ہے، تو یہ صرف مسلمانوں کے دیے ہوئے ٹیکسز ہیں۔ اس پہ مزید بات کرتے ہیں، ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک راجی، ہم ذکر کر رہے تھے اس وقت جو ایک کنٹروورسی چل رہی ہے اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کے حوالے سے۔ جبران، جس قسم کے آرگومنٹس آ رہے ہیں اس میں جو گفتگو ہمارے سامنے آتی ہے اس میں یقیناً یہ پہلو آتا ہے کہ اس قسم کی مختلف تعمیرات جو ہے وہ ملک کے دیگر حصوں میں دیکھی جاتی ہیں، چاہے وہ مسجد کی تعمیر ہو یا دیگر کوئی فلاحی ادارہ ہو، کوئی کمیونٹی سینٹر ہو، لیکن اس کا ایک پروسیس ہے کہ اس کے لیے اپلائی کیا جاتا ہے اور ایک ایمنٹی پلاٹ جو ہے وہ گورنمنٹ ایوارڈ کر دیتی ہے، اس کے منیمم چالانز ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ پے کر دیے جاتے ہیں، اور اس کی جو تعمیرات ہوتی ہیں وہ یقیناً جو ہے وہ چاہے کوئی بھی ہو اس کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ یقیناً یہ آرگومنٹ کیا جا رہا ہے کہ یہ تعمیرات بھی حکومت کرائے گی، زمین بھی حکومت دے گی، اس پہ کیا کہیں گے؟ سر، اگر حکومت دینا چاہتی ہے تو اس میں کوئی میرے خیال میں مسئلہ نہیں ہے، سمبولک جسٹس ہوتے ہیں۔ اور دیکھیں جو الفاظ استعمال کیے ہیں آئین میں، وہ ہے ڈیولپنگ کلچرز اینڈ پروموٹنگ کلچرز، کہ ہر اقلیت کو اس حوالے سے اپنا حق ہوگا یہ کام کرنے کا۔ تو اگر ملک کے دارالحکومت کے اندر اگر کسی کو احساس ہوتا ہے، دیکھیں اگر ہم اسلامی تاریخ میں چلے جائیں گے نا، تو ہم خود دیکھیں گے کہ ہم نے آبادی کی بنیاد کے اوپر مساجد نہیں قائم کی ہیں صرف، یا تعداد کی بنیاد کے اوپر مطالبہ نہیں کیا ہے مساجد کا، یا تعمیر کرنے کا کوئی مقدس گھر جہاں پہ خدا کی عبادت ہو سکے۔ تو جہاں پہ ایک بھی ہیں، دو بھی ہیں، تین بھی ہیں، ان کو عبادت کرنے کے لیے جگہ تو چاہیے۔ نہیں، بالکل چاہیے، اس کے بے تحاشا پازیٹیو جو ہے وہ پہلو موجود ہیں، لیکن بنیادی مسئلہ یہ جو آرگومنٹ کیا جا رہا ہے یہ پریکٹس سے ہٹ کے، جو روٹین پریکٹس ہے اس سے ہٹ کے چیز ہے۔ کیا آپ مجھ سے سوال پوچھ رہے ہیں؟ جی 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 سر،
सर मैं आपसे देखिए बुनियादी बात कर रहा हूँ कि जब पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी बाहर पढ़ने जाते हैं यूरोप या अमेरिका के अंदर यूनिवर्सिटीज में जहाँ पे तादाद नहीं भी होती मुसलमान स्टूडेंट्स की, वहाँ पे भी उनके लिए जो है प्रेयर रूम जो है मुख्तस कर दिया जाता है। मैं एक सवाल करना चाहूंगा किबला साहब से और बाकी जो मेंबर्स हैं काफी इस्लामिक आइडियोलॉजी के, कि ये बिल्कुल सही उन्होंने फरमाया कि ये फिकी सवाल है कि क्या मुसलमानों के बैतुल माल से गैर मुसलमानों की इबादत की जगह तामीर की जा सकती है, मगर उससे पहला बुनियादी फिकी सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान का जो रेवेन्यू कलेक्शन होता है आप उससे मुसलमानों का बैतुल माल कह सकते हैं, जबकि आपको पता है कि ताजिर बरादरी में, इंडस्ट्रियलिस्ट में, एग्रीकल्चर में, सनत में बहुत सारे ऐसे रईस पाकिस्तानी, टैक्स पेइंग पाकिस्तानी हैं जो कि मुसलमान नहीं है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि उनका इसमें कोई स्टेक या कोई कंट्रोल नहीं है? अगर आप टॉप इनकम टैक्स पेयर्स की लिस्ट निकाल कर देखेंगे 100 में, तो शायद आपको अपनी पॉपुलेशन की परसेंटेज से ज्यादा आपको नजर आ जाएंगे तादाद के अंदर वो ये टैक्स देने वाले। जी, हमें ज्वाइन किया लालचंद हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। लालचंद साहब, किस किस्म की दुश्वारियां जो है वो इस वक्त हुकूमत को यकीनन जो है वो इस हवाले से प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है, लेकिन हुकूमत जो है वो इस वक्त कहाँ खड़ी है, इस मसले को हल किस तरीके से कर रही है? शुक्रिया खान साहब। असल में बात यह है कि पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान का कानून और कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना 11 अगस्त को जो उन्होंने तकरीर की थी माइनॉरिटीज के हवाले से, ये हमारी मशअल राह है और वो हमें यकीन दिलाते हैं और सब अक़लियतों को यकीन दिलाते हैं कि आपको पूरी मजहबी आज़ादी होगी, आप अपने मजहब को पूरा प्रोफेस कर सकेंगे, अपने मजहबी इदारे बना सकेंगे और उसमें आप अपनी इबादत कर सकेंगे। तो लिहाजा पाकिस्तान में ये होता रहा है, अक़लियतें अपने जो है वो मजहबी इबादत गाहें बनाती रही हैं। ये बिल्कुल एक नए किस्म की कंट्रोवर्सी छेड़ दी गई है जिसकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का आइन सबके लिए है, इस्लामाबाद सबके लिए है। इस्लामाबाद, पाकिस्तान एक मजहब का मुल्क नहीं है, पाकिस्तान में ज्यादा मज़ाहिब के लोग रहते हैं और हिंदू मजहब के लोग सेकंड। साहब बिल्कुल सबका मुल्क है, सब उसी तरीके से कंट्रीब्यूट करते हैं, जिस तरीके से यकीनन मुसलमान करते हैं उसी तरीके से हिंदू करते हैं, उसी तरीके से ईसाई करते हैं, कोई तफरीक किसी किस्म की नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ प्रोसीजर जो है वो उसमें थोड़ी सी जो है वो चेंजेस नजर आ रही हैं, या हुकूमत उसको डिफेंड नहीं कर पा रही है? सर कोई चेंज नहीं है, कोई चेंजेस नहीं है। आप देखें मस्जिदें भी अल्लाह का घर है, वो भी बनती है गवर्नमेंट के खर्चे से। पूरे हर मोटरवे आप देखें सारे भरे हुए हैं, मदरसों को पैसे दिए जाते हैं। अगर एक मंदिर इस्लामाबाद में जो पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज क्रिएट करेगा, अगर एक मंदिर नहीं बनेगा तो उसके लिए ये नहीं होगा कि हिंदू खत्म हो जाएंगे, लेकिन पाकिस्तान के इमेज की बात है। ये वक्त वो था जब हमें पूरी दुनिया को बताना था कि देखें हिंदुस्तान में मोदी अक़लियतों के साथ क्या कर रहा है और हमारे उलमा, हमारी हुकूमतें, हमारे रहबर, हमारे लीडर अक़लियतों को पाकिस्तान में पूरे हकूक देते हैं और उनका ख्याल रखते हैं। लेकिन बिल्कुल उसके उलट करने की जो लोग कोशिश कर रहे हैं, मुझे उनसे कोई झगड़ा नहीं है, मुझे उनसे कोई इख्तिलाफ नहीं है। मेरी कोशिश होगी कि उनको इस बात पे जो है कन्विंस करने की करेंगे कि भाई ये पाकिस्तान के इमेज की बात है, ये सिर्फ हिंदुइज्म की बात नहीं है। यहाँ पे कोई इस्लामाबाद में मंदिर बनने, इस्लामाबाद में तो पहले ही मंदिर है। जो लोग मुझे जो इस पे फैसले अपने सुना रहे हैं, मुझे एक बात बताएं, सिर्फ ETPP के तहत 1300 मंदिर आते हैं, जिसमें सिर्फ 30 जो है बहाल है और 1270 जो है अपना मंदिर जो है उनपे या वो कब्जे हो चुके हैं या वो अनफंक्शनल है, वहाँ पे पूजा नहीं की जा सकती। इस्लामाबाद में 2 है, उनपे पूजा नहीं की जा सकती, तीसरा बनाने नहीं दे रहे। देखिए कोई भी हो, हिंदू हो, ईसाई हो, सिख हो, पारसी हो, जो भी हो, ब्याही हो, इन सबको पाकिस्तान का आइन बराबर के हक देता है और इन चीजों से पाकिस्तान का इमेज खराब होता है, जिस तरह की गलत प्रोपेगेंडा हमारे अपने लोग कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि मुझे बड़ी खुशी है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट माइनॉरिटीज के पीछे खड़ी है, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर माइनॉरिटीज के पीछे खड़ा है और वो इंशाल्लाह इस मंदिर के लिए भी उनके साथ खड़े हैं। लेकिन सिर्फ बात इतनी है कि CIE जो काउंसिल ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी है, उनको गवर्नमेंट ने रेफर कर दिया है, उसमें भी जयद उलमा बैठते हैं। हम जयद उलमा को या मजहबी लोगों को हम बिल्कुल जो है उनको नाराज नहीं करना चाहते। हम चाहते हैं कि वो हमारा साथ दें, हम उनके साथ। इस्लाम खुद जो है एक बहुत बड़ा मजहब है और इस्लाम भी अक़लियतों के हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ देता है। तो मुझे यकीन है उलमा भी हमसे जो, क्योंकि ये एक मिसलीडिंग किस्म की एक कैंपेन चली जिसकी वजह से सारी प्रॉब्लम हुई है, वक्त के साथ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। बिल्कुल जान लेते क़िबला अयाज साहब हमारे साथ मौजूद है। क़िबला अयाज साहब, कितना वक्त दरकार है इसके फैसले में है, या जो आपका जो प्रोसीजर चल रहा है इसको कंक्लूड करने में?
دیکھیں یہ جو مسئلہ ہے اس میں صرف ایک تو فقہی حوالے ہیں کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو سوال ہم سے کیا گیا ہے کہ کیا نئی عبادت گاہ غیر مسلم کی سرکاری فنڈ سے قائم کی جا سکتی ہے، تو اس کو فقہی یعنی جیورسٹک حوالے سے ہم دیکھیں گے، لیکن اس کا ایک سفارتی پہلو بھی ہے، اور سفارتی پہلو یہ ہے کہ اس وقت دنیا بعد از گلوبلائزیشن کے دور سے گزر رہی ہے، پوسٹ گلوبلائزیشن دور ہے، تو اب اس حوالے سے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس قسم کے اقدامات پاکستان کی امیج کو بہتر بنانے کے لیے ہم کیا تجاویز دے سکتے ہیں۔ علاوہ ازیں اس میں اور بہت سارے سوال ہیں، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ہر پہلو سے اس کا مطالعہ کریں۔ آج ہم نے CDA کو خط لکھا ہے اور وہ خط یہ ہے کہ پوری تفصیل اس حوالے سے ہمیں دی جائے۔ اس کے علاوہ مقامی ایڈمنسٹریشن کو ہم خط لکھنے والے ہیں کہ جو موجود بندر ہیں ان کا معائنہ ہماری ٹیم ریسرچ ونگ اور کچھ ہمارے اسلامی نظریاتی کونسل سے متعلق لوگ وہ جا کے وہ دیکھیں اور پورا ماحول یہ ہمارے بالکل، یہ میرے خیال میں اس کی سب سے بنیادی ضرورت تو اس وقت جو مندر اس وقت جہاں پہ اس وقت عبادت نہیں کرنے دی جا رہی ہے اس کی رینوویشن یا جو ان کی خرابی کی صورتحال ہے اس کو بہتر بنانا بھی اسی طریقے سے حکومت کی ذمہ داری ہے۔ لیکن جو بنیادی سوال پیدا ہوتا ہے یقیناً پاکستان کا یا اسلام کا اگر بنیادی اساس کو دیکھا جائے تو اس میں یقیناً مکمل طور پہ سب کو اسی طریقے سے آزادی ہے جیسے کسی دوسرے کو ہو سکتی ہے، اور جو اس کا ایک اور بنیادی پہلو ہے وہ یہ اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے کہ پاکستان کا یا اسلام کا جو امیج جو پرسیپشن جو ڈیولپ کیا گیا تھا دہشت گردی کے ساتھ نتی کر کے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یقیناً پاکستان کو جو اس کی بنیادی اساس ہے اس کے تحت آگے بڑھنا چاہیے اور اقلیتوں کو اسی طریقے سے تحفظ فراہم کرنا چاہیے جیسے کہ ایک مسلمان کو یا کسی اور قومیت کے افراد کو حاصل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ منصور خان کو اجازت دیجیے۔ السلام